औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। आज अल्लाह की तौफीक के साथ हम लेसन 27 पढ़ेंगे। लेसन 27 भी बहुत आसान है। आपको आज बहुत कुछ सीखने को इंशाल्लाह इस सबक में मिलेगा। लेसन का आगाज इस अल्लाह ताला के इस फरमान से करते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान में अल्लाह ताला ने जो कुछ नाजिल किया है वो शिफा है और रहमत है मोमिनीन के लिए, और बढ़ा देता है जालिम को ये सिवाय खसारे के। इसमें मतलब जालिमीन के लिए सिवाय खसारा है। ये जालिम वो उन लोगों का जिक्र है जो पाबंद शरीयत नहीं है, और जो पाबंद शरीयत हैं मोमिनीन हैं उनके लिए कुरान सरासर शिफा और रहमत है। ठीक है, तो हमें देखना चाहिए कि हम कुरान को अपनी ज़िंदगी के साथ ऐसे ही शामिल रखें, तमाम मामलात के साथ। दुनिया के चक्कर में हम कुरान को बिल्कुल भी ना छोड़ें। ठीक है, अपने मामलात में हर चीज़ में कुरान को ज़ाब्ता हयात है हमारे लिए। ठीक है, आजकल जो हम कहते हैं ना कि दीन को बीच में मत लेके आओ, हम बात करते हैं दुनिया की, जब तो कहते हैं भाई दीन बीच में मत लेके आइए, तो ये एक मोमिन की रविश नहीं होनी चाहिए। ठीक है, एक मुसलमान की ये रविश नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये तो हमारे लिए ज़ाब्ता हयात है। हमें जिंदगी कैसे गुजारनी है ये कुरान और सुन्नत हमें बताता है। तो ये इस बात पे बिल्कुल भी आप जो है ना इसको सख्ती से इसकी वो होनी चाहिए आपके, नहीं भाई आप कैसे कह सकती हैं कि किसी मामले में हम दीन को बीच में ना लेके आए। दीन ही तो हमारे मामलात सेट करेगा, दीन ही तो हमें बताएगा कि हमें अपने मामलात को कैसे लेके चलना है। हम अगर दीन को छोड़ देंगे तो फिर तो सरासर हम खसारे में हैं। अगर हमने कुरान को और दीन को और सुन्नत को छोड़ दिया तो फिर क्या है वो, ये हमें सिर्फ और सिर्फ खसारे में बढ़ाएगा। तो जो लोग कुरान को छोड़ देते हैं और सिर्फ दुनिया में लग जाते हैं तो फिर उनके लिए खसारा किस किस्म का हो सकता है? वो सेहत का खसारा हो सकता है, वो नाफरमान औलाद की उसमें खसारा हो सकता है, वो आपको माली एतबार से खसारा हो सकता है, वो आपको सेहत के एतबार से खसारा हो सकता है, बीमारियां लग सकती हैं। तो कुरान से अपने आप को जोड़ के रखिए। ठीक है, वरना वही शिफा है, इसी से आपको शिफा मिलेगी और यही हमारे लिए बाइसे रहमत है। अल्लाह ताला हम सबको कुरान से हमेशा आखिरी दम तक जोड़े रखे, आमीन आमीन। जी। आज का सबक बहुत स्पेशल है। आज का सबक है खवातीन यानी मुअन्नस स्पेशल, फीमेल स्पेशल, नूने निसा। आज हम नूने निसा सीखेंगे। ये एक अलामत है जिसमें हम सीखेंगे कि नून जो है वो नूने निसा कहाँ आता है और कैसे आता है। ठीक है, ई का नाकुम हा ही हुम, ये ज़मायर हम पढ़ चुके हैं, हमें याद है। ठीक है, ये सब मुज़क्कर के लिए थे, और ये तुम यानी तुमने, तू तनातुम वाला तुम, तुमने। आज का सबक का नाम नूने निसा। आज हम देखेंगे कि हम नूने निसा कहाँ इस्तेमाल होता है। मीम की बहन नून। अच्छा, अब ये क्या है भाई? कुम और हुम और तुम। कुम तुम सब थे, हुम वो सब थे। ठीक है, ये मुज़क्कर के लिए था, और तुमने यानी कि तुम सब मुज़क्कर ने। ठीक है, अब अगर हम मीम की जगह मीम निकालकर नून लगा दें, ये वाला, ठीक है, तो नून लगा दें अगर हम, तो वो बन जाएगा कुम की जगह कुन्ना, हुम की जगह हुन्ना, और तुम की जगह तुन्ना। ठीक है, सबके मीम हटा दिए, जैसे आप ये समझ गए मीम से मुज़क्कर, ठीक है, और नून से निसा। ठीक है, मीम से का मुज़क्कर हटा दें, ये सब मीम मुज़क्कर, और नून शद्दा लगा दें। जब नून शद्दा लग जाएगा तो ये मुअन्नस की निशानी आ जाएगी। मायने वो ही रहेंगे, सिर्फ ये मुअन्नस के लिए, यानी कि कुन्ना मतलब तुम सब औरतें, हुन्ना मतलब वो सब औरतें, और तुन्ना मतलब तुम सब औरतों ने। ठीक है, मायने वही हैं, ये निशानी है, मायनों में कोई फर्क नहीं आएगा। तुम सब, अब तुम सब औरतें तो नहीं हम बोलते ना, तुम सब या वो सब, हम बोलेंगे यही जो हम कुम और हुम के लिए बोलते हैं, मगर हमें निशानी पता है कि ये औरतों के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि इसमें नून शद्दा लग गया है और मीम हट गया है। ठीक है, जब आप आयतों में देखेंगे तो आप देखिएगा कि ये क्या है। अब नून की बहन, ये देखिए, मीम से हटा के नून शद्दा लगा दिया, हुम से बन गया हुन्ना, कुम से बन गया कुन्ना,
اور تم سے بن گیا تننا. ٹھیک ہے, تو یہ نشانیاں ہننا, کننا, تننا, یہ نشانیاں, یہ نون نساء ہے, یہ عورتوں کی نشانی ہے. جی اب یہ تھوڑی سی اور ایکسپلینیشن ہے کہ یہ دیکھیے ہم, کم اور تم یہ مرد کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, اور ہننا, کننا اور تننا یہ ایک عورت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. یہاں پر بھی انہوں نے ایک طریقے سے یہ بتایا آپ کو کہ یہ دیکھیے یہ پنک کلر جو ہے وہ عورتوں کا خیمے کا کلر ہے, تو اس میں کون رہ رہے ہیں, کننا, ہننا اور تننا رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو کم, ہم, تم ہے یہ گرین کلر سے مردوں کی طرف ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمیں اب یاد رہے گا کہ یہ والے ضمائر اور یہ تم جو ہے یہ مرد کی طرف اشارہ کرتا ہے, یہ مذکر کے لیے, اور یہ ساری چیزیں یہ مؤنث کے لیے ہیں. آسان ترکیب یہ ہے کہ اگر ہننا, کننا اور تننا کا ترجمہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہو تو سمجھیں کہ وہ ہم, کم اور تم یعنی تم نے ہی ہیں, لیکن مؤنث کے لیے. یہ میں آپ کو بات اب بتا چکی ہوں کہ معنی میں کوئی فرق نہیں ہے, صرف نشانی ہے, یہ علامت ہے کہ یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتے ہیں. جیسے ہم نے پڑھا تھا کہ تائے ساکنہ وہ بھی مؤنث کے لیے تھا, اور ہا الف ہا وہ بھی مؤنث کی طرف تھا. ٹھیک ہے, اشارہ تھا. تو آپ اب آیتوں میں بڑی آسانی سے سمجھ جاتے ہیں کہ یہ چیز مؤنث ہے اس لیے یہ آیا ہے, اور یہ مذکر ہے اور یہ اس لیے آیا ہے. تو یہ ہننا, کننا اور تننا بھی اب آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ یہ مؤنث کی طرف ہیں, یہ مؤنث کے ہیں. اچھا, یہ سارے الفاظ ہم پڑھ چکے ہیں, یہ بہت آسان ہے, آپ بھی آرام سے پڑھ لیں گی. جی عظما آپ انمیوٹ کیجئے گا اور اس کا ترجمہ کیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلقہم اس نے پیدا کیا انہیں, خلقہن اس نے پیدا کیا انہیں, مؤنث کے لیے ہے. صحیح. فیہم اس میں, فیہن اس میں, ان میں, ہاں فیہم ان میں, فیہن ان میں, مؤنث کے لیے. جعلناہم ہم نے بنایا انہیں, جعلناہن ہم نے بنایا انہیں. اجورہم اجورہ کا میننگ کیا ہے؟ اجر, ان کے اجر. اجورہم ہم نے اجر دیے, نہیں اجورہم ان کے اجر, اجورہن ان کے اجر مؤنث کے لیے ہے. لہم ان کے لیے, لہن ان کے لیے, صدقاتہن ان کا مہر, ان کے مہر. صحیح ہے. اب یہاں اس لیے نہیں ہے کیونکہ مہر تو صرف خواتین کا ہوتا ہے نا, مردوں کا تو نہیں ہوتا, اس لیے یہ صدقہ ہم نہیں آیا. ٹھیک ہے, یہاں پہ مردوں کے لیے نہیں آیا, تو صرف عورتوں کا ہوتا ہے, تو اسی لیے صدقاتہن. ٹھیک ہے, ان عورتوں کا مہر. ٹھیک, ماشاء اللہ مزید فضل. تو آپ نے دیکھا کہ ان کے معنی میں کوئی فرق نہیں ہے, صرف یہ مؤنث کی طرف کی وجہ سے کہ جب مؤنث کی بات ہو رہی ہے کہ ان مؤنث کو کیا تو پھر نون شدہ آیا اور میم ہٹ گیا. جی سسٹر فہمیدہ آپ بھی اس کو پڑھیں. خلقہم اس نے پیدا کیا ان کو, خلقہن اس نے پیدا کیا ان سب عورتوں کو. فیہم ان سب میں, ان سب میں, فیہن ان سب عورتوں میں. جعلناہم سے پڑھیے, ذرا زور سے پڑھیے, آپ کی آواز. جعلناہم ہم نے پیدا کیا ان سب کو, جعلناہن ہم نے پیدا کیا ان سب عورتوں کو. اجورہم ان کے اجر, اجورہن ان سب عورتوں کے اجر. لہم ان سب کے لیے, لہن ان سب عورتوں کے لیے. صدقاتہن ان سب عورتوں کے مہر. جی ٹھیک, ماشاء اللہ مزید فضل. جی سسٹر شہناز آپ پڑھیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم وہ سب کو بولیں گے, ہم وہ سب.
हुन्ना वो सब औरतें, अलैहिम उन पर, अलैहिन्ना उन सब औरतों पर, रिज्कुहुम रिज्क दिया उन्हें, रिज्क रिस्क दिया नहीं है, ये रिस्कुहुम उनका रिस्क। रिज्कुहुम उनका रिज्क, रिज्कुहुन्ना उन औरतों का रिज्क, बुयूतिकुम ये क्या होगा? ये घर, तुम्हारे घर। तुम्हारे घर, बुयूती कुन्ना उन औरतों के घर, उन सब औरतों के घर, तुम सब औरतों के घर, उन है ना, तुम सब। जी जी, तुम सब औरतों के घर, औलादुहुम मेरी औलाद बोलेंगे हम है ना। जी, उन सब की औलाद, औलादहुन्ना उन सब औरतों की औलाद, मिनकुम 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 में क्या होगा बाजी? मिन बताएं, मिन का मतलब क्या होता है? से होता है हाँ, तो कुम का मतलब तुम सब, तुमसे, तुम सब से। तुमसे, हाँ तुम सब से, मिनकुन्ना तुम सब औरतों से। जी, सही, माशाल्लाह। अल्लाह मजिद फजल। सिस्टर नादिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम वो उन सब, हुन्ना वो सब, अलैहिम वो सब मुजक्कर, वो सब मुअन्नस, ठीक है। अलैहिम उन सब पर, हाँ, उन अलैहिम सब आएगा ना, उन सब। जी, अलैहिम उन सब पर, अलैहिन्ना उन सब औरतों पर, रिस्कुहुम उनका रिस्क, रिस्कुहुन्ना उन औरतों का रिस्क, बुयूतिकुम तुम्हारे घर, बुयूतिकुन्ना तुम सब औरतों के घर, औलादहुम उनकी औलादें, औलादहुन्ना उन औरतों की औलादें, मिनकुम तुमसे, मिनकुन्ना तुम औरतों से। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मजिद फजल। सिस्टर राहत, आप पढ़िए। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम वो है, हुन्ना वो है, और हम सिस्टर हम उनके आएगा, जी जी, उनके, हुन्ना उनके औरतें, अलैहिम उन पर, अलैहिन्ना उन पर औरतें, औरतों के लिए, अलैहिन्ना रिस्क उन औरतों पर, उन औरतों पर, रिस्कुहुम उनका रिस्क, रिस्कुहुन्ना उन औरतों का रिस्क, ब्यूतिकुम तुम्हारे घर, ब्यूतिकुन्ना तुम औरतों के घर, औलादुहुम उनकी औलाद, औलादुहुन्ना उन औरतों की औलाद, मिनकुम तुमसे, मिनकुन्ना तुमसे औरतों के लिए, जी। तुम सब मुअन्नस से, तुम सब मुजक्कर से। सब मुअन्नस से, तुम सब मुज़क्कर। सिस्टर शहनाज अंजुम, आप भी पढ़ें। वो सब हुन्ना वो सब औरतें, अलैहिम उन पर, अलैहिन्ना वो औरतों पर, रिस्कुहुम रिस्क उनका, मुज़क्कर, रिस्कुहुन्ना रिस्क उन औरतों का, बुयूतिकुम तुम्हारे घर, मुज़क्कर, बुयूतिकुन्ना उन औरतों के घर, औलादुहुम उनकी औलाद, मुज़क्कर, औलादुहुन्ना उन औरतों की औलाद, उन औरतों की, मुअन्नस, मिनकुम तुमसे, मुज़क्कर, मिनकुन्ना मुअन्नस तुम औरतों से।
ٹھیک ماشاء اللہ مزید فضل. آپ لوگ ری جوائن کر لیں, کلاس اینڈ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی, اب ان آیات سے انشاءاللہ سٹارٹ کرتے ہیں. سسٹر عظما آپ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہن لباس لکم, وہ عورتیں لباس ہے تمہارے لیے. وانتم لباس لہن, اور تم لباس ہو ان عورتوں کے لیے. ذالکم اطہر لقلوبکم, وہ زیادہ پاک. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, وہ زیادہ پاکیزہ ہے. قرآن میں ذالکہ یہ کے معنی میں آتا ہے, یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہے. یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہے تمہارے دلوں کے لیے اور ان عورتوں کے دلوں کے لیے. فیہن خیرات حسان, ان میں نیک سیرت. ان میں نیک سیرت خوبصورت عورتیں ہیں. یہ اشارہ جنت کی طرف ہے. ٹھیک ہے, ان جنتوں میں. ٹھیک ہے جی. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء, اے نبی کی عورتیں نہیں ہو تم کوئی ایک عام عورت میں سے. ہاں, نہیں ہو تم عام عورتوں جیسی. ٹھیک ہے, نہیں ہو تم عام عورتوں جیسی. وآتوا النساء صدقاتہن نحلۃ, اور دو تم عورتوں کو ان کے مہر خوشی سے. فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا, پس اگر وہ دے تمہارے لیے اس چیز میں سے کوئی ایک. فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا, پس کھاؤ اسے مزے سے. ماشاءاللہ علامہ فضل بہت اچھا پڑھا آپ نے. یہاں پر ذرا دیکھیے گا, وَأُوتُوا النِّسَاءَ صَدَقَاتِهِنَّ, بالکل صحیح پڑھا آپ نے. اور دو عورتوں کو ان کے مہر خوشی سے, بس اگر وہ دیں. دل کی یہ جو تبنا ہے نا اور نفسن, یہ ساتھ آتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے دل کی خوشی سے. بس اگر وہ دیں دل کی خوشی سے, لکم تمہارے لیے, اس میں سے کچھ. ٹھیک ہے, تو پس کھاؤ اچھا. اسے مزے سے. یعنی کہ وہ اگر تمہیں اپنے مہر معاف کر دیتی ہیں, ٹھیک ہے, تو پھر تم اس میں سے کھا سکتے ہو, مطلب خوشی سے کھا سکتے ہو. کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے, اگر کوئی عورت اپنا مہر معاف کر دے تو یہ جائز ہے. جی. فَانْكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ, بس تم نکاح کرو ان سے اجازت کے ساتھ ان کے گھر والوں کی. وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اور دو انہیں ان کے اجر یا ان کے مہر حق کے ساتھ. بالمعروف, احسن طریقے سے, اچھے طریقے سے. ٹھیک ہے, اچھے طریقے سے. ٹھیک ماشاءاللہ. فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا, پس ہم نے بنایا انہیں کنواری. جی, یہ بھی جنت کی حوروں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ہم نے بنایا انہیں کنواری. ٹھیک ہے, سسٹر فہمیدہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے, ذرا زور سے. جی. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ سب عورتیں لباس ہیں تمہارے لیے اور تم لباس ہو ان سب عورتوں کے لیے. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہے ان کے دلوں کے لیے اور
उन औरतों के दिलों के लिए बस हमने बना वजअलना हुन्ना अबकारा बस हमने बनाया उन सब औरतों को कुंवारियां ये औरतों फीहिन्ना ये सब, हाँ ये उन सब हूरों का जिक्र है यहाँ पर। हाँ उन सब औरों को कुंवारियां फीहिन्ना खैरातुन हिसानुन उन सब में नेक सीरत और नेक सीरत खूबसूरत औरतें हैं। जी। या निसाअन नबी लस्तुन्ना का अहदीम मिनन निसाई ऐ नबी की औरतों लस्तुन्ना नहीं हो तुम नहीं लस्तुन्ना, हो नहीं लस्तुन्ना तुम नहीं हो तुम आम औरतों की मानिंद। जी देखिए यहाँ व लस्तुम था ना, मीम था, लस्तुम नहीं, नहीं हो तुम, हमने पढ़ा था तो हाँ जी मीम हट के नून जी लग गया, ठीक है। हाँ जी जी नहीं हो तुम जी। व आतुन निसा और तुम दो औरतों को उनके महर निहलतन खुशी से फ़इन्ना तिबना लकुम बस अगर वो दे तुम्हारे लिए अन शैइन मिनहु बस अगर वो दे तुमको दिल की खुशी से कोई चीज उसमें से, फकुलूहु उसमें से फकुलूहु बस उसे खाओ मजे से। हनियम मरियम दोनों के माने एक ही है मरियम जी जी। हनियम मरियम फन की हुन्ना बस निकाह करो उनसे इजाजत के साथ अहली हिन्ना उनके घर वालों की व आतु हुन्ना और दो उनको उनके महर मारूफ तरीके के साथ। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मजिद फजिद। सिस्टर आसिया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुन्ना लिबासन लकुम व अंतुम लिबासन लहुन्ना। उनके लिबास है, उन औरतों के लिबास है, लकुम तुम्हारे लिए, वो तुम्हारे लिए लिबास है, जी ठीक है, जी वो औरतें, वो तुम्हारे लिए लिबास है तुम्हारे लिए, और तुम उनके लिबास से, वो औरत। जालिक और ये ज्यादा पाकीज़ा है, लेकिन ली यानी टिकुम तुम्हारे कुलूब दिल के लिए, तुम्हारे दिलों में, तुम्हारे दिलों के वकुल लिए और उनके दिलों के लिए, और तुम्हारे दिलों के लिए और उनके दिलों के लिए। फाजा अल्लाह और हमने बनाया उनको, और नहीं लगाए, हर चीज में वाव तो नहीं जी है ना। जी बाजी जी, जी जी। हमने बनाया बस हमने उन्हें बनाया, हाँ। कुंवारी, बस हमने बनाया उन्हें कुंवारी। फाहिन्ना फिर वो खैर है तुम्हारे लिए, खैर नहीं नहीं, वो उनमें, औरत है, उन बस खैर उनमें, है जी, उनमें, उन जन्नतों बस में नेक सीरत और खूबसूरत औरतें हैं। जी उनमें नेक सीरत खूबसूरत औरतें हैं। या निसा ऐ नबियों की बीवी, ऐ नहीं नबी है की तुम, बीवियों, ऐ नबी की बीवियों नहीं है तुम एक, यानी क्या है, नहीं आम कोई औरतों आम जैसी, औरत ना बाजी, जी आम आम औरतों औरत जैसी। जैसी, जी बाजी। वो आतू निसा और दो उन औरतों को सदका महर, उनके महर खुशी से और दिल की खुशी से।
بس اگر وہ دیں دل کی خوشی سے جی بس وہ اگر دے دل کی خوشی لکھوں ان کے لیے ہے تمہارے لیے جی تمہارے لیے شیئن کچھ بھی ان میں سے جی نفس ان کی نفس کے نہیں ان یہاں کے آ دل گیا کی نا آپ نے کہا خوشی خوشی ہے سے. ہاں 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 خوشی سے. ہاں پھر کھاؤ بس کھاؤ تم اس سے مزے سے. جی پھر اجازت لو ان سے ان کے اہل والے سے. نہیں فَانْكِحُوهُنَّ بس نکاح کرو ان سے. بس جی بس نکاح کرو ان سے ان کے گھر والوں کی اجازت سے اور انہیں دو ان کا اجر کا مہر بالمعروف معروف اچھے اور ان کو طریقے دو سے. ان کا مہر اچھے معروف اچھے طریقے سے. ٹھیک ماشاء اللہ علامہ فضل. جزاک اللہ خیر. جی سسٹر نادیہ آپ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واتقوا اللہ ربکم لا تخرجوہن من بیوتہن اور ڈرو اللہ سے تمہارے رب سے نہیں داخل تمہارا ہو رب ہے ڈرو اللہ سے وہ تمہارے تمہارا رب ہے. وہ ڈرو اللہ سے وہ تمہارا رب ہے نہ تم داخل ہو ان کے گھر میں ان کے گھر میں تخرجو لا تخرجو نہ نکالو انہیں من. نہ نکالو تم ہاں ان کے گھر سے. جی یہ طلاق انہیں کے ان کے بعد گھر کا سے. وہ ہے نا وہ جو 3 طلاق جی پہلی طلاق کے بعد 3 مہینے کا وقت آتا ہے یہ اس کے بارے میں آیت ہے کہ اس دوران جی آپ گھر سے ان کو نہیں نکالیں. ٹھیک ہے. جی یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے اذا جاءکم جب آ جائیں تمہارے پاس مومن عورتیں مہاجراتن مہاجر ہوں جو مطلب ہجرت کر کے ہاں فامتحینوہن پس نا امتحان لو ان کا بس امتحان لو لا نہیں لگا ہوا نا. بس امتحان لو ان کا اللہ عالم بایمانہن اللہ نے جو علم دیا ان کے اللہ ایمان زیادہ جانتا ہے ان کے ایمانوں کو. اللہ زیادہ جانتا ہے ان کے ایمانوں کو. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ پس اگر تم جانو ان کو پاکیزہ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ پس نہ ان کو لوٹاؤ الی الکفار کفار کی طرف لَهُنَّ حِلٌّ لَهُمْ وَلَهُمْ يَحِلُّهُنَّ لَهُنَّ نہ نہیں وہ حلال ہیں ان نہیں وہ کے لیے حلال ہیں تمہارے ان کے لیے اور نہ وہ حلال ہیں ان عورتوں کے لیے. ان عورتوں کے لیے. ولا جناح علیکم ان تنکحوہن اذا آتیتموہن اجورہن اور نہ گناہ تم پر اگر تم نکاح کرو ان سے جب انہیں دیا جائے مہر ان کا. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن اے نبی بے شک ہم نے حلال کیا آپ کے لیے بیویاں آپ کی جن کو دیے گئے مہر ان کے. ہاں جن کو آپ نے دے دیے ان کے مہر ان مہر. کے. ٹھیک ماشاء اللہ علامہ فضل بہت اچھا پڑھا آپ نے. یہ تھوڑی کنفیوزنگ آیات تھی مگر ماشاء اللہ بہت اچھی آپ کی وہ ہے. سسٹر راحت آپ پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واتقوا اللہ ربکم اور ڈرو اللہ سے جو تمہارا رب ہے. لَتُخْرِجُوهُنَّ مِن بِيُوتِهِنَّ اور نہ نکالو انہیں بیوتہن ان کے گھروں سے. یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے اذا جاءکم جب آئے تمہیں آ جائے تمہارے پاس
آ جائے تمہارے پاس کم المؤمنات مہاجراتن مومن عورتیں ہجرت کر کے مومن مہاجر مطلب یہ مہاجر مومنات، ٹھیک ہے. مہاجر جی مہاجر ہجرت کرنا سسٹر ہوا نا، ہجرت مطلب مہاجر عورتیں نا، مہاجر عورتیں، مہاجر اچھا مومنات، مہاجر ٹھیک ہے. جی مہاجر عورتیں فامتحنوہن پس فامتحنوہن کا مطلب سسٹر کیا ہوگا؟ بس امتحان لو ان کا، بس یہ فعل امتحان لو امر ہے نا. جی جی بس جی فا ہٹا دیں تو کیا تو ہو جائے گا؟ امتحان لو ان کا، امتحان ٹھیک ہے نا. بس جی جی امتحان لو ان عورتوں امتحان کا. لو، بس امتحان لو ان عورتوں کا. اللہ عالم اللہ جانتا ہے بے ایمان ہننا ایمان ان کا. فَإِنْ عَلَمْتُمُوهُنَّ پس اگر تم جانو انہیں مومناتن فلا مومنات فلا پس نہیں ترجعوہن پس نہیں ترجعوہن کا سسٹر کیا کہیں گے؟ لوٹاؤ، بس نہیں پس لوٹاؤ نہیں انہیں بتاؤ ان کی طرف ان کفار کی طرف. کو ان کی طرف کفار کو لاہنہ نہیں ان کفار کی طرف واپس نہ بھیجو. کفار کی طرف واپس نہ بھیجو، ان کو کفار کی طرف نہ بھیجو. لاہنہ ان کے لیے، ہلن لاہم ان کے لیے حلال ہے. لاہم لا پڑھے نا پہلے، لا نہیں، نہیں ان عورتیں کے لیے حلال ہیں حلال، ان کے لیے، نہیں عورتیں حلال ہے ان حلال کے ہیں ان لیے. کے لیے، نہیں حلال ہے ان کے لیے. لاہم ولاہم ان کے لیے، اور نہیں ان کے، یحلون لہن اور نہیں وہ حلال، ان کے لیے حلال، وہ اور حلال نہ ہے وہ حلال ہے ان عورتوں کے وہ لیے. ان کے لیے، ان عورتوں کے لیے. ولا جناح علیکم اور نہیں گناہ تم پر، ان تنکحوہن کہ تم نکاح کرو ان سے، کہ تم نکاح کرو ان سے. اذا اتیتموہن جب دو انہیں، اجرہن مہر ان کے. یا ایھا النبی اے نبی، ان احللنا کا بے شک ہم نے حلال کیا آپ کے لیے، ازواجہ کا لاتی آپ کی بیویاں، جن کے اتیتا اجورہم جن کے لیے آپ نے دیے ان کے مہر. ٹھیک، ماشاء اللہ. سسٹر عظما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتقوا اللہ ربکم اور ڈرو اللہ سے جو تمہارا رب ہے. لا تخرجوہن من بیوتہن نہ نکالو انہیں اپنے گھروں سے. ان کے یا گھروں، نہ نکالو انہیں ان کے گھروں سے. یا ایھا الذین آمنو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات جب آ جائے تمہارے پاس کوئی مہاجر مومنات. فامتحنوہن پس امتحان لو ان کا. اللہ اعلم بایمانہن اللہ زیادہ جانتا ہے ان کے ایمان کو. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ پس اگر تم جانتے ہو ان کے ایمان کو، جان لو ان کے ایمان کو. انہیں یا تم انہیں جان لو کہ وہ مومنات ہیں، ٹھیک ہے، وہ مومن ہیں، ٹھیک ہے. اگر تم جان لو وہ مومنات ہیں. فلا ترجعوہن الی الکفار پس نہ لوٹاؤ ان عورتوں کو کفار کی طرف. لا ہن حل لہم نہیں حلال ہیں وہ عورتیں ان کے لیے. ولا ہم یحلون لہن اور نہ وہ مرد حلال ہے ان عورتوں کے لیے.
वला जुनाह अलैकुम, और ना है कोई गुनाह तुम पर, अन तनकिहुहुन्ना, अगर तुम निकाह करो उनसे, इज़ा आतैतुमुहुन्ना उजूरहुन्ना, जब तुम दे दो उनका मेहर, उन्हें उनके महर। जब तुम दे दो उन्हें उनके मेहर। या अय्युहन नबिय्यु, ऐ नबी, इन्ना अहललना लका अज़वाजकल लाती, बेशक हमने हलाल किया आपके लिए आपकी बीवियां, अल्लाती आतैता उजूरहुन्ना, जिनको आपने दे दिया उनके मेहर। सही, माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। सिस्टर परवीन। जी, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला, नहीं, जुनाह, कोई गुनाह, अलैहिन्ना, उन पर, औरतों पर, फी में, अबाहिन्ना, वाला, पर्दे में, अबाहिन्ना, उनके बाप दादा, बाप बाप, मतलब जो है ना, बाप दादा के बारे में। आबा अजदाद वाला, और नहीं अपना हिन्ना, उनके बेटे, वाला इख्वातिहिन्ना, उनकी भाई, वाला, और नहीं अपना बेटे, उनके इख्वानिहिन्ना, और उनकी, जी, उनके भाइयों के बेटे, उनके भाइयों के बेटे, वाला, और ना अपना अख्वातिहिन्ना, उनके बहनों बेटे, बहनों के बेटे, सही, बहनों के बेटे, वाला, और नहीं निसाइहिन्ना, उनकी औरतों के, वाला, और नहीं माँ जो मालिकत उनकी मलकियत में है, ईमानहुन्ना, उनकी हाथ की मलकियत, ठीक है, उनकी उनके हाथ हाथ की मलकियत मतलब उनके जो नौकर, उनके मातहत हैं, ठीक है, जी, उनकी दस्तरस में, बिल्कुल। वत्तकीना, और वत्तकीना अल्लाह, और वो यकीन करते हैं अल्लाह पर, इन्ना, बेशक अल्लाह, काना अला कुल्ली शैइन शहीद, और बेशक अल्लाह हर है, अल्लाह पर कुल्ली शैइन, तमाम चीजों का गवाह। यहाँ ये वत्तकू से है ना, तो वो डरते हैं, ठीक है, और डरती हैं अल्लाह से, ठीक है, जी जी। फलम्मा, और पस अगर, राई आई, पस जब, राई कमीसतहु कुद्दा, और जब फटी हुई खमीज आई, उसने देखा, राई मतलब देखा, हाँ, देखा, अच्छा, और जब उसने देखा फटी हुई कमीज, मिन दुब्र, और पीछे से, काला, उसने कहा, इन्नहु, बेशक वो, उसका, मिन से, कैद कुन्ना, चालबाजी है, इन्ना, बेशक, कद्दा कुन्ना, कुन्ना का यहाँ तर्जुमा क्या किया आपने? उस औरत की चालबाजी है, नहीं है ना, कुम का मतलब तुम, हाँ, कुन्ना मतलब तुम सब औरतों की, तुम सब औरतों की चालबाजी है, इन्ना, बेशक, कद कुन्ना, उन चालबाजी है, अजीम, बड़ी, इन औरतों की चालबाजी है, तुम औरतों की चालबाजी बड़ी है, बड़ी है, ठीक है। ये अजीज मिस्र ने जब देखा था ना हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जी कमीज, तो फिर फटी हुई, जी, और ये पर्दे के मुतालिक आयत है, ये यहाँ पे है, यहाँ इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि पीछे से कनेक्टेड है, तो यहाँ पता चला है कि नहीं है कोई गुनाह तुम पर, ठीक है, तुम औरतों पे, तुम्हारे बाप दादा के बारे में, और ना तुम्हारे भाइयों से, मतलब पर्दा करने में कोई गुनाह नहीं है, तुम्हारे बाप दादा, तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, और तुम्हारे बेटों, तुम्हारे भाइयों के बेटे, और तुम्हारी बहनों के बेटे, और ना औरतों से, और ना तुम्हारे जो उस वक्त तो वो जो उनके वो थे ना गुलाम,
ٹھیک ہے نا. جی. وہ بھی ان سے بھی پردہ اس وقت تک نہیں تھا کہ وہ تمہارے جو ہاتھوں کے ملکیت ہے وہ، اور ڈرتی ہے اللہ سے، یہ ان عورتوں کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے. جزاک جی. اللہ. جی سسٹر نادیہ آپ پڑھیے گا. بہت اچھا پڑھا آپ نے سسٹر پروین، ماشاء اللہ. اللہم زد فضل. بارک اللہ فیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا جناح علیہن، نہیں کوئی گناہ، علیہن ان پر، فی ابائنا ان کے باپوں سے، ولا ابنائنا ہننا اور ان کے بیٹوں، اور نہ ان کے بیٹوں سے، ولا اخوانہن اور نہ ان کے بھائیوں سے، ولا ابنائی اخوانہن اور نہ ان کے بھائیوں کے بیٹے سے، ولا ابنائی اخواتہن اور نہ ان کی بہنوں کے بیٹے سے، ولا نسائہن اور نہ ان کی نہ عورتوں سے، ولا ما ملکت ایمانہن اور نہ جو ملکیت میں ہاتھوں کی ان کی، واتقین اللہ اور ڈرتی ہیں اللہ سے، ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، بے شک اللہ اوپر ہر چیز کے گواہ ہے. فلما رأى قمیصہ قدا من دبر قال انہ من کیدکن ان کیدکن عظیم. پس جب دیکھا اس نے اس کی قمیص پھٹی ہوئی پیچھے سے، اس نے کہا بے شک وہ چالباز عورتیں ہیں، بے شک چالبازی ان کی عظیم ہے، بڑی ہے. تمہاری تم عورتوں کی. ٹھیک ہے. تم عورتوں کی چالبازی بڑی ہے. جزاک اللہ. اللہم زد فضل. سسٹر شہناز انجم آپ پڑھیے. لا جناح، نہیں کوئی گناہ، علیہن ان پر، ان عورتوں پر، فی آبائہن اور ان کے باپ، ولا اور نہ ابنائہن ان کے بیٹوں، ولا اور نہ اخواتہن ان کے بھائیوں کے، ولا ابنائی اخواتہن اور نہ بیٹوں کے ان کے بھائی کے، ولا ابنائی اخواتہن اور نہ بیٹے ان بھائیوں کے، بہنوں کے. کے، ولا نسائہن ولا اور نہ ان عورتوں کے، ولا ما اور نہ جو ملکیت میں ہے، ایمانہن ان کے ہاتھوں کی ملکیت. ٹھیک ہے. ان کے ہاتھوں کی دسترس مطلب. ٹھیک ہے. اس کو اچھا. واتقین اللہ اور جو ڈرتی ہیں اللہ سے، ان اللہ بے شک اللہ، کانا علی کل شیء شہید، بے شک اللہ اوپر ہے ہر چیز کے گواہ. فلما رأى قمیصہ قد، پھر جب دیکھو قمیص، دیکھا اس نے دیکھا اس کی قمیص، اس نے دیکھا اس کی قمیص پھٹی ہوئی، من دبرین پیچھے سے، قال انہ من کیدکن کہا اس نے یہ چال ہے تم عورتوں کی، ان کیدکن عظیم، بے شک چال ہے تم عورتوں کی بہت بڑی. ماشاء اللہ. اللہم زد فضل. سسٹر عظمیٰ آپ پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا جناح علیہن نہ کوئی گناہ پردہ نہ کرنے میں ان پر، فی آبائہن اپنے باپوں سے، ولا ابنائہن اور نہ ان کے بیٹے، ولا اخوانہن اور نہ ان کے بھائی، ولا ابنائی اخوانہن اور نہ ان کے بھائی اور نہ بھائیوں کے بیٹے، ولا ابنائی اخواتہن اور نہ ان کے بہنوں کے بیٹے، ولا نسائہن اور نہ ان کی عورتوں سے، ولا ما ملکت ایمانہن اور نہ جو ان کے ہاتھوں کی ملکیت ہے، واتقین اللہ اور وہ ڈرتے ہیں اللہ سے، ان اللہ اور وہ ڈرتی ہیں اللہ سے، ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، بے شک اللہ ہے ہر چیز پر گواہ.
फलम्मा रआ कमीसुहु, बस जब उसने देखा उसका कमीज कुद्दा मिन दुबुरिन, फटी हुई है पीछे से, क़ाला इन्नहु मिन कैदी कुन्ना, उसने कहा बेशक वो उन औरतों की चालबाजी है। इन्ना कैदा कुन्ना अजीम, बेशक उन औरतों की चालबाजी उनकी बड़ी या है। तुम? तुम औरतों की चालबाजी बड़ी है। तो यहाँ पर तुम। तुम औरतों की, ठीक है। जज़ाकल्लाहु मज़ीद फज़ल। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से ये सेशन अब यहाँ एंड होता है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह आप सबका बैठना उठना अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। अल्लाह ताला आमीन। आमीन या रब्बल सिस्टर आलमीन। मेरा स्टार्टिंग का मिस हो गया तो आप ये डालेंगी ना रिकॉर्डिंग उसमें?